وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ڈومیسٹک ٹورنامنٹ چیمپئن کپ جاری و ساری ہے۔ اس چیمپئن کپ میں بہت سے کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں اور شاندار پرفارمنسز کا مظاہرہ بھی کر رہے ہیں۔ آج ہم آپ کو یہ بتائیں گے کون سے بڑے بڑے پاکستانی کھلاڑی اور نام اس کپ میں کس وجہ سے شرکت نہیں کر سکے۔ اس کپ کے لیے 150 پلیئرز کو فائنل کیا گیا، جس میں سے 125 ڈومیسٹک کے لیڈنگ پرفارمنس کی بنا پر اس ٹورنامنٹ میں حصہ لے پائے، جبکہ دوسرے 25 وہ تھے جن کو پچھلے 3 سال کے لیے پاکستان شاہین اور انڈر 19 کی ٹیم میں اچھا پرفارم کرنے پر لیا گیا۔ کچھ کھلاڑی ایسے ہیں جو پی سی بی کے سینٹرل کانٹریکٹ کا حصہ ہے لیکن اس کپ میں شرکت نہیں کر پائے، ان میں محمد نواز، ان کی پرسنل ریزنز ہیں، ارشد اقبال، حسن علی، احسان اللہ، محمد وسیم جونیئر، یہ تمام لوگ انجری کا شکار ہیں جس کی وجہ سے یہ کپ میں حصہ نہیں لے سکے۔ ان پلیئرز کی بات کریں جنہوں نے خود کو ان اویلیبل کر دیا دیگر لیگز کی وجہ سے، اس میں احمد شہزاد، اعظم خان، حارث سہیل، محمد عامر، یہ تمام لوگ سی پی ایل کھیل رہے ہیں، محمد عباس، یہ یو کے میں کاؤنٹی کرکٹ کھیل رہے ہیں، محمد الیاس، عمر اکمر، اور اس کے علاوہ ہم بات کریں انجری کا شکار لوگوں کی جن کی بحالی کا عمل جاری ہے، احسن علی، اختر محمود، رضوان حسین، ذیشان ضمیر، ارشد اقبال، حسن علی، احسان اللہ، محمد وسیم جونیئر، وہ تمام لوگ انجری کا شکار تھے اور ان کی بحالی کا عمل تیزی کے ساتھ جاری ہے جس کی وجہ سے یہ چیمپئن کپ میں حصہ نہیں لے سکے۔ ڈومیسٹک کرکٹ کا کانٹریکٹ رکھنے والے 9 پلیئرز ایسے بھی ہیں کہ جو اس کپ میں شرکت کے لیے فٹنس ٹیسٹ پاس نہیں کر پائے، جس میں علی شفیق، علی زریاب، عارف یعقوب، دانش عزیز، محمد رمیز جونیئر، سعد بیگ، رمیز عزیز، شرجیل خان، شاویز عرفان شامل ہیں، اور چند کرکٹر ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے انجری کے بعد اپنی ریہیبیٹیشن کا عمل مکمل کیا اور دوبارہ اس کپ کا حصہ بن گئے۔ اس میں بڑے نام ہیں حنین شاہ، سمین گل، سفیان مقیم اور شاہنواز دھانی۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی، کمنٹ بار میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور سب سے آخر میں ایک ریکویسٹ، چلتے چلتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کرنا مت بھولے گا۔ خدا پامان، اللہ حافظ۔